अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग। विद मियां नईमुल इस्लाम यूट्यूब चैनल से आपके साथ मुखातिब हूँ। काफ़ी दिनों के बाद ये वीडियो मैं आपसे कर रहा हूँ। काफ़ी दिनों से मैं एक हफ़्ते मेरी कोशिश होती है कि मैं हफ़्ते में तो कम अज़ कम एक वीडियो करके आपसे मुखातिब हो जाएँ, आपकी दुआओं में शामिल हो जाएँ, अच्छी और बेहतरीन जज्बात के साथ आपको अपने पैगामात पहुँचाएँ, आपसे गुफ्तगू करें। मैं एक टॉपिक, अब 4 टॉपिक मैं डिस्कस करना चाह रहा हूँ, लेकिन मुख्तसर तौर में करूँगा इंशाल्लाह। एक बयानियाँ बदलने के बारे में है कि अदल से कलंदरों का रहा है अज़ल से यही तरीक़, ज़ुबां दिल की रफ़ीक। जो आप सोचते हैं वही करते हैं। आप एक ट्रैफिक गाड़ी चला रहे हैं ना, जब उसके बाद एक इशारा देता है आदमी, लाइन चेंज करता है, इधर जाता है और फिर इशारा दे के इधर आता है, तो वो आपको रूल ऑफ लॉ के ऊपर वो अमल कर रहा है। और एक एग्रीमेंट होता है जिसके अंदर आप वो बगैर इशारे के इधर जाए तो वो चीटिंग कर रहा होता है, वो चीट कर रहा है आपको। इसी तरह जैसे आप किसी से बात करते हैं तो कुछ हिडन चीज़ें रखते हैं, आप चीट करते हैं लोगों के साथ बगैर इशारा दिए। आप जब लाइन बदलेंगे या इधर जाएंगे तो एक्सीडेंट होगा। इसी से मुआशरे में करप्शन पैदा होती है, झूठ की बुनियाद पे करप्शन पैदा, बयानियाँ बदल लिया जाता है बगैर। तो ये अपने पे इत्माद नहीं होता इंसानों को, या उसमें कॉम्पिटेंसी नहीं होती कि वो जो बार बार बयानियाँ बदलते हैं और कभी कुछ करते हैं कभी वो इल्म की कमी होती है, अपने यकीन की कमी होती है, जिसके ऊपर ईमान अमल साले। ईमान जो है ना, एक नारा है, ईमान यकीन की बात करें, एक कहता है ईमान और अमल साले। ईमान अमल साले के बाद कुछ नहीं। आपका अमल साले है तो 2 दूनी 4 को आप जब देने में भी 2 दूनी 4 करेंगे और लेने में भी, तो तब उसके ऊपर अमल होगा। तो ये बयानियाँ बदलते हैं बार बार सियासी पार्टियाँ अपना, उनको यकीन नहीं होता बाज़ अपने, उनका या तो होमवर्क नहीं होता बेचारे, कभी किसी के साथ इत्तेहाद करेंगे, कभी किसी के साथ होता है। अपनी वैल्यूज़ के ऊपर, अपने चीज़ के ऊपर, अपने प्रोडक्ट के ऊपर, अपने आइडियालॉजी के ऊपर यकीन नहीं होता, तब वो बयानियाँ बदलते हैं। आपने देखा दुकानदार बाज़ ये वैसे दुकानदाराना सोच होती है बयानियाँ बदलना है, जो इंज हो गया, इंज हो गया, इंज हो गया, इंज। हालांकि क्वालिटी सबसे बड़ी चीज़ है। क्वालिटी ट्राइंगल होती है ना, क्वालिटी प्राइस क्वालिटी और क्वांटिटीज़ के ऊपर प्राइस सेट होती है। बीच में एक टाइम का फैक्टर होता है, अगर प्रोडक्शन शामिल हो जाए तो टाइम का फैक्टर शामिल हो जाता है। इस तरह यही बयानियाँ, दुकानदार एक बोर्ड लगाता है ये दुकान है, तो वो उसको बोर्ड को नहीं बदलता, क्योंकि उसकी आंख उसके बोर्ड का नक्शा और उसका मुकाम और उसकी हैयत उसके कस्टमर्स की आंखों में बस जाती है। इसलिए लोग समाज के अंदर लोग सियासी पार्टियों को रद्द कर देते हैं उनका, क्योंकि वो बयानियाँ बदलते हैं, उनका बयानियाँ उनके अमल से बदल जाता है। लोग जानते हैं, आज भी लोग जो अच्छे लोग हैं उनको एक तो ये बात करना चाहिए। एक पुलिसिंग सिस्टम है जो जिसको फोर्स दें, उसके एहतसाब के लिए इंटरनल कोर्ट मार्शल होना चाहिए। कस्टम का, एयरपोर्ट पे जो कस्टम वाले करते हैं, फिर उसके बाद ये जो एफपीआर वाले हैं, फिर उसके बाद ये पुलिस वाले हैं, फिर उसके बाद ये जुडिशल वाले हैं, ये कोर्ट मार्शल होना चाहिए। जो लॉ इम्प्लीमेंट करते हैं ना, उनका कोर्ट मार्शल होना चाहिए। बकाया की इंक्वायरी होनी चाहिए। पुलिस में उमर शेख ने अच्छा कहा है, मैं उसके अंदर इजाफा करूंगा कि ये कस्टम वालों को भी, एफआईए वालों को भी, इनका कोर्ट मार्शल होना चाहिए। सिर्फ ये कि फारिग कर दिया उधर करना है, ये तो बदमाश हैं, ये तो लेके भाग जाएंगे, करोड़ों रुपए की प्रॉपर्टी बनाते हैं। एक होता था थानेदार, मैं उसका नाम लेता हूँ, साहिवाल का था, राणा अपने साथ लगाता था। सियालकोट में डकैती हुई, 25 किलो सोना डकैतों ने लिया। उसने क्या किया, वो सारा सोना रिकवरी की और उसके बाद उनको पुलिस मुकाबले में मार के चला गया। इंक्वायरी भी हो गई तो क्या होगा, मुअत्तल हो जाएगा। इनका कोर्ट मार्शल होकर इनको लाइफ थ्रेट होना चाहिए कि यार ये हमारे साथ क्या हो, इसकी प्रॉपर्टी भी गबन कर लेनी चाहिए। ये है जजा और सज़ा का। और जजा और सज़ा के अंदर जुडिशल सिस्टम मुल्कों के अंदर नहीं होगा। यहाँ भी ये सारे सिस्टम जो है ना, जुडिशल, पुलिस अगर गलत कर भी देती है तो जुडिशल के अंदर जाके वो सारा निथारा होता है। ये जो सियासी अपॉइंटमेंट्स होती हैं ना, इनको ठीक है, मतलब अगर
چیف لگانا ہو کسی کا تو جیسے آرمی میں چیف لگا دیا، بقایا اس کا کام ہے وہ کیا کرتا ہے کیا نہیں کرتا. اس طرح چیف جسٹس لگانا، اب پنجاب کے بھی وہ کرتے ہیں وہ بھی کرتے ہیں چیف جسٹس، پھر تو وہ رہ گیا نا کہ ایسے ہی ہے. تو یہ سارے کا سارا وہ اپنا نظام بنائیں، اور ججز کا بھی کورٹ مارشل ہونا چاہیے. اگر وہ اس کے خلاف انکوائری کمپلیٹ ہو گئی تو انٹرنل سسٹم کے ساتھ یہ ہونا چاہیے. اور یہ پاکستانی سیاست کا سب سے بڑا المیہ ہے. صدارتی نظام کی بات کر رہے ہیں، صدارتی نظام میں ایک چیز ہو جائے گی کہ جو چیف آف دی اسٹیٹ ہے وہ ان کی نچلوں کی بلیک میلنگ سے دور ہو جائے گا، لیکن ریفارمز تو پھر بھی لانی پڑیں گی نا. جوڈیشل سسٹم کو تو پھر بھی ایکٹیویٹ کرنا پڑے گا. اور ملک کا سب سے برا نظام جو ہے نا، ایف پی آر کو بھی کورٹ مارشل میں لینا چاہیے، اس کا کورٹ مارشل ہونا چاہیے کہ اس کو صرف یہ کہ نوکری سے نکال دیں یہ کریں نہیں، اور اس کے اندر جو وکلا اس کرپشن میں شامل ہو. کیونکہ معاشی دہشت گردی بھی ملکی دہشت گردی، یا میری جیب خالی کر دیں میں تو رہ گیا، مجھے تو قتل کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے. یہ ہمارے ساتھ ہوا ہے. معاشی دہشت گردی بھی ویسی دہشت گردی کے برابر ہے. اور ان سارے نظام کے بعد آخر میں جو ہے نا بلدیاتی نظام، بلدیات ملک کی ترقی اور اس کی خوشحالی کے لیے بنیادی ریڑھ کی ہڈی رکھتے ہیں. میں کچھ ایسی باتیں کر رہا ہوں کہ جس کے اندر آپ کا مائنڈ کلیئر ہو، اور جو آپ کے ساتھ میری جو گفتگو ہوتی ہے اس چینل پہ اور فیس بک کے اوپر، تو اس کے اندر ہم کچھ حاصل کر سکیں، کچھ بنیادی چور بلدیات کے نظام پہ جو بھی پارٹی آنا چاہے اپنے اس کے اندر سے نکال کے لائے، تاکہ اس کو پتہ. وہ جب ڈائریکٹ آتا ہے نا ایم پی ایم وہ بڑا جو ہے نا وہ کرپٹ ہو جاتا ہے، وہ پیسے دے کے بنتا ہے سارا، اس کو ایکسپیرینس نہیں ہوتا. وہ برادری اور اس کے اوپر یہ نظام چلتا ہے. تو ہم جتنی بھی دنیا کے اندر، میں نے ترکی میں بھی کچھ دیکھا، ان کا بلدیاتی نظام بڑا مضبوط ہے. 15-16 شہر بہت بڑے بڑے ہیں، یہاں کینیڈا میں بھی ہیں، امریکہ میں بھی ہیں، اور بلدیات کے نظام سے وہ سارے نظام کو آگے چلا رہے ہیں. ہمیں بھی بلدیات کے نظام کی تیاری کرنی چاہیے. اور سیاسی پارٹیوں کے اندر پھر وہ جو لوگ آگے آئیں وہ عوامی نمائندگیوں سے مشورہ لیں کہ سیاسی پارٹی کس طرح چلانی ہے. یہ جو ڈائریکٹ اپوائنٹڈ قسم کے سیاسی ورکر ہوتے ہیں نا، ان کو تجربہ ہوتا نہیں بیچارے، وہ پھر لگے رہتے ہیں اسی. جب وہ عوام کے اندر جاتے ہیں تو ان کو پتہ لگتا ہے کہ عوام کے کیا مسائل ہوتے ہیں. تو میں نے جب پہلا بلدیاتی الیکشن لڑا تو ایک بندہ میرے پاس آیا، پان کی دکان تھی، سادہ سا آدمی تھا. مجھے آگے کہنے لگا آپ کے یہاں ایک پٹھی برادری ہے، آپ کے یہاں ایک کمار برادری ہے، کشمیری ہیں، راجپوت ہیں. اور اس نے مجھے آ کے مشورہ دیا آپ فلاں کا ہیڈ فلاں ہے، فلاں کا ہیڈ فلاں، فلاں کا ہیڈ فلاں ہے. میں ان کے پاس گیا، وہ مجھے کہتے ہیں آپ کو ہمارا کس نے بتایا کہ ہم برادریوں کے ہیڈ ہیں اور ہماری بنیاد پہ معاشرے کیوں کہ چھوٹی سی پانوں کی دکان تھی اس کی، اور وہ اس کو دیکھ کے چل رہا تھا. اس نے مجھے مشورہ دیا کیونکہ میں پروسیس میں سے آیا تھا نا، عوامی نمائندگی کے اس کو دیکھا تو وہ کہاں پاکٹس ہیں، میں نے کن کن برادریوں کے ساتھ لے کے چلنا ہے، ان کے مسائل کیا ہیں. تو یہ ساری کی ساری بات ہے. اور ہمیں پھر جو آپ آتے ہیں، بقایا آپ کے سسٹم ہے کہ آپ اپنے ٹیکس ریٹرن جمع کراتے ہیں، آپ اپنا تجزیہ پیش کرتے رہتے ہیں. پیسہ کمائے کوئی بھی کمائے، یہ پیسہ کمانا اچھی بات ہے. جس کو شوق ہے پیسہ کمانے کا، پیسے کو عزت سمجھتا ہے تو پیسے کی سے عزت بنا کے دیکھ لے، شاید بند مل جائے کسی کو. میرے تو خیال میں ابھی تک ملی کسی کو نہیں. اور اگر کسی کا دل یہ چاہتا ہے کہ خدمت سے اور لوگوں کے دل میں اتر کے اور اللہ کے خوف کو بڑھا کے کرے تو وہ ایک علیحدہ طریقہ ہے. تو بہرحال ہمیں آپ کو پتہ ہوگا ٹرمپ صاحب پہلے وزیر اعظم، لیکن امریکہ کا جو بائیڈن جو ابھی پریزیڈنٹ ہے، وہ ایک یونیورسٹی میں اکنامکس پڑھاتا ہے، اور براک اوباما کے ساتھ وہ امریکہ کی سب سے بڑی فائنینشیل جو وہ تھی نگرانی، اس کا انچارج تھا. اور اس کے بعد اتنے پیسے نہیں تھے، اس کا بیٹا اپنا جو تھا نا وہ کینسر سے مر گیا. تو اس کے براک اوباما کو پتا تھا کہ اس کا گھر سب سے پیارا ہے اس کو، لہذا اس نے کہا تم اپنا گھر نہ بیچو، اس کے علاج کے لیے میں تمہیں ادھار دے دیتا ہوں. کیونکہ اس کے ساتھ نائب صدر بھی تھا اور اس کا قابل اعتماد دیانتدار آدمی تھا. تو پھر ایسے لوگ پیدا ہوتے ہیں. لیکن وہ ہمارے یہاں اس قسم کی دیانت اور امانت کو، ہمارے یہاں تو پیسہ ہی خدا کیسے ہی پیسہ، بے وقوف آدمی مالدار ہو جائے گا اس کی بڑی عزت ہے، اور ستارے امتیاز لینے والا آدمی جو ہے اس کو کہتے ہیں کہ انہیں کی لیا ستارے ہی لیا نا ایک. تو یہ ہماری مینٹیلٹی ہے، یہ بس
پسماندگی ہے ذہن کی، جس نے جعلی سامان بنا کے بیچا ہے، اس نے جھوٹ کی کمائی ہے، وہ سب سے بڑا عزت دار ہے۔ تو انہیں کیا پتا کہ یہ عزتیں کیسے ملتی ہیں۔ شکریہ، السلام علیکم۔